وبعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النمل. یہ سورة بہت ساری باتوں کے ساتھ ساتھ ہے. اہم موضوع علم کے متعلق بھی بہت اچھی گفتگو کرتی ہے اور دیگر بھی موضوعات مقاصد اس سورت کے اندر مخفی ہیں اور پائے جاتے ہیں. علم اور علم کی ضد پر جہل، جہل کے فائدے، جہل کے نقصانات، آداب، اساتذہ، سب کچھ. درجہ کا فرعون نے قوم کی رہنمائی نہ کی، جہل کی بنیاد پر کی، تباہ کر دی. موسیٰ نے اس بنیاد پر کی، نجات دلا دی اور وہ علم لے کر آیا. بلقیس ہیں وہ عالمہ تھی، اچھی خاتون تھی، خادمان بھی اور قوم کو نجات دلا دی. سلیمان علیہ السلام بھی اسی طرح اور دیگر. پہلی سورت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسین. تلک آیات القرآن و کتاب مبین. تلک آیات القرآن، یہ کتاب، یہ آیتیں قرآن کی وہ کتاب مبین اور واضح کتاب کی آیات ہے. خداوں بشرا للمؤمنین، ہدایت اور نصیحت، ہدایت اور خوشخبری مومنوں کے لیے ہے اس کتاب میں. کون ہے مومن؟ الذین یقیمون الصلاۃ، جو قائم کرتے ہیں نماز کو، ویؤتون الزکاۃ، دیتے ہیں زکات کو، وہم بالآخرۃ ہم یوقنون، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. وہم بالآخرۃ، آخرت پر ہم یوقنون، وہی یقین رکھتے ہیں. یقین علم کی بہت بلند قسم، بالکل اوپر والی، سب سے پکا. ہم یوقنون العلم التام الواصل والعمل اعتقاد. اس حد تک علم ہو جائے کہ بندہ پھر عمل پر مجبور ہو جائے، حاصل کرنے کی کوشش کرے. ان الذين لا يؤمنون بالآخرة وشكوا لهم الإيمان إلى الآخرة فزينا لهم أعمالهم، ہم نے مزین کر دیا ان کے اعمال کو، فهم يعمهون، بس وہ سرگردان پھرتے ہیں، حیران و پریشان. اولئک الذين لهم سوء العذاب، یہی لوگ ان کے لیے برا عذاب. وهم في الآخرة هم الأخسرون، اور یہ لوگ آخرت میں خسارہ پائیں گے، یہ خسارہ پانے والے ہوں گے. عمل پیشاب نے پڑھا، دل اندھے ہوں اسے کہا جاتا ہے. جو آخرت پر ایمان نہیں لائیں گے تو پھر ان کا زاویہ خراب ہونے لگے گا، فراست مر جائے گی. زی نظم اعمال ہوں تو برے اعمال نے اچھے لگے گا. آخرت پر ایمان ہر خیر کی بنیاد ہے. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ، اور بے شک آپ کو سکھلایا جاتا ہے قرآن، دیا جاتا ہے. تلقی منہ سے لینا ہوتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے لا کے بتاتے سکھلاتے تھے. اور یہ امت ساری تلقی کی امت ہے. اصل میں وہی ہے جو صحیح استادوں سے لیا جاتا ہے، کتابیں صرف معاون ہوتی ہیں. وَإِنَّكَ تُلَقَّى الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، بے شک تلقی کی جاتی ہے قرآن کی، دیا جاتا ہے، سکھایا جاتا ہے قرآن، مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، اس اللہ کے پاس سے جو حکیم ہے، حکمتوں والا، علیم، خوب جاننے والا. یہ کمال ہے کہ بندہ حکیم بھی ہو اور علیم بھی ہو، حکمت دانائی بصیرت بھی رکھتا ہو اور علم بھی ہو، فقاعت بھی ہو، درایہ بھی ہو اور روایہ بھی ہو، دونوں علوم ہو. جب قال موسیٰ لأہلہ، جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے اہل سے، انی آنست نارا، بے شک میں نے دیکھی آگ، صادقکم منا بخبر، توجہ رکھ لیا، ان قریب میں تمہارے پاس لاؤں گا اس سے بخبر، ان کی خبر، او اجد علی نار ہدا، شک گزر آنے سے آگ و کوئی رہنمائی، خبر لاؤں گا وادی و بھی شہاب، لاؤں گا تمہارے پاس کوئی شوڑا حبسن جدہ ہوا. قبض کو شوڑے کو کہتے ہیں، کسی اور رائی آگ سے لیے تھے. لعلکم تسلون، تاکہ تم تاپو، گرمی حاصل کرو، گرم ہو سکو، سردی سکھو. فرما جا آنو دیا، جو وہ آئے ساگ کے پاس، نو دیا، آواز دی گئی، انگوری کا من فی النار، یہ کہ برکت رکھی گئی ہے، من فی النار، ان میں اس میں آگ میں، آگ برکت رکھی گئی ہے اس میں جو آگ میں، ومن حولہا، جو اس کے ارد گرد ہے. فی النار، یہاں مشہور تعبیر ہے مولانا کے
دیگر بھی بہت سارے علماء و مفسرین نار کو نور کے معنی میں آتے ہیں اور اسے مسلم کی روایت بھی حجاب وہ نور 189 مسلم اور نور کو معنی میں آتے ہیں. اب سوال یا بات ابھی سمجھنے کی یہاں یہ ہے کہ بوری کا من فی النار آگ میں ہے اس میں برکت رکھی گئی. ایک تو کچھ باتیں ہم نے آویدن کر دی تھی سورہ طہٰ میں کہ اللہ رب العالمین نے بعض چیزیں قرآن کی بعض آیات بعض احادیث ہیں چونکہ انسان آزمائش کے لیے پیدا ہوا تو علمی عمل کے ساتھ علمی آزمائش ان پر دو گئے بندے کی کچھ باتیں ایسی رکھی ہیں جو ہر ایک کو آسانی سے نہیں سمجھ ایمان کو آزمانے کے لیے. کون ہے جو عقل کی پرستی پرستش کرتا ہے کہ عقل کو سمجھ آئے وہ ٹھیک ہے نائل لا دیا کون میری بات مانتا ایمان بالغیب متنی سمجھ آتی انہیں بات کتنے ایمان بالغیب میں کہ بعض اوقات ایک چیز حکمت نہیں سمجھ آئے گی آپ کے ذہن سے غائب ہو گئی آپ سوچ رہے ہیں آپ کی لاجک نہیں مان رہی لیکن آپ کا اسی پر ایمان ہے کہ آپ کیا یہ غیب پر ایمان ہے کہ اللہ نہیں نظر آ رہا رسول ہم ایمان لاتے ہیں وہاں یہ بھی ایمان بالغیب ہے کہ حکمت نہیں نظر آ رہی نہیں سمجھ آ رہی ہم مانے یہ بھی ایمان بالغیب کا تقاضا ہے. تو کچھ باتیں اللہ نے ایسی رکھی ہوتی. اب یہ من فی النار جو آگ میں کون تھا یا نور میں کہہ دیں آگ کہنا نور کہہ دیں اس میں تھا کون تو اختلاف ہے بہت کچھ لکھا گیا ہے لیکن ایک دو تفسیریں جو اچھی ہیں وہی کریں گے. ایک یہ کہ اس کو ظاہر پر رکھا جائے کہ من فی النار یہ اللہ لیکن یہ بات پھر آپ نے سمجھنی ہے کہ اللہ اور انسان زمین و آسمان کا فرق ہے اس سے بھی بڑا قیاس نہیں کیا جا سکتا. ہم وہ ہیں جو ایک جگہ ہیں دوسری جگہ نہیں ہے. اللہ رب العالمین عرش پر ہیں اور قادر اس پر بھی ہیں کہ اپنی تجلی جیسے کہ آیت گزر چکی ہے تجلی رب العالمین تجلی جو ہیں وہ پہاڑ پر رکھی اس قسم کی تجلیاں آگ اور نور کی شکل میں یہاں رکھی اور کہا کہ میں ہوں. تو اس کی ظاہری طور سے برکت رکھی گئی ہے اس میں جو آگ میں ہے تبارک اللہ رب العالمین. اور یہاں امام جاہد صاحب نے ایک تفسیر کی ہے عربی گرامر کے مطابق بورکت النار کے معنی میں آگ میں برکت رکھی گئی بورکت النار. اور یہ پھر بہت سارے لوگوں نے ان سے لے لیا. امام جاہد چونکہ عبداللہ بن عباس کے خاص شاگرد ہیں ان کی اکثر تفسیر عبداللہ بن عباس سے ہی مروی ہوتی ہے. تو اللہ کی برکت ذات ہے اور یہ بھی اتنی بعید بات نہیں کہ پوری کتنا آگ کے اندر برکت اللہ نے رکھا نہیں. ومن حولها جب اس کے ارد گرد ہے ارد گرد کون یا کیا چیزیں شام بیت المقدس کا علاقہ بعض نے ملائکہ کہا بعض نے موسیٰ علیہ السلام کہا بعض میں کوئی اشکال نہیں ہے وہ جو بھی وہاں ہو ارد گرد جو ہے وہاں بھی برکت ہے علاقہ بھی مبارک ہے شام کا علاقہ جو ہے بوری کا من فی النار برکت رکھی گئی ہے ان میں جو آگ میں اس میں جو آگ میں ہے اللہ پر نہیں کی ہستی کا برکت ہے. امن حولها اور جو کچھ جو ہے اس کے ارد گرد ہے سبحان اللہ اور پاک اللہ رب العالمین اللہ رب العالمین جو کہ رب ہے تمام جہانوں کا یا موسیٰ یا موسیٰ انہ و اللہ بے شک پرانی بات ہے پھر آپ یاد کر لیں اگر اس سے کوئی یہ ثابت کرے گا کہ اللہ ہر جگہ ہے تو وہ نہیں ثابت ہونا. انہوں نے بات کی تھی نا یہ تو اس پر رب ہے یہ چیز اللہ اب یہاں موسیٰ علیہ السلام آئے ہیں یہاں اللہ نے کہا کہ میں ہوں اور جہاں تھے وہاں یہ بات نہیں ہے پھر تو یہ کہ وہاں نہیں ہے یہاں ہے ہر جگہ تو پھر نہ ہوئے سبحان اللہ رب العالمین اللہ رب العالمین پاک ہے رب ہے تمام جہانوں کا یا موسیٰ یا موسیٰ انہ و اللہ العزیز الحکیم بے شک میں ہی العزیز و غالب و حکیم ہوں والقی عصاک اور پھینکی اپنی لاٹھی فلما رآہا جب اسے دیکھا تہتز ہو کے حرکت کر رہی ہے کنا جان وہ ہے کہ وہ سانپ ہے جان پتلے سانپ ہوتا ولا مدرا اور پھر ہے پیٹ پھیر کر ولم یعقب پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا شروع میں جب نشانی دی گھبرا گئے یا موسیٰ لا تخف اے موسیٰ نہ ڈریے انی لا یخاف بے شک میں جو ہوں لا یخاف نہیں ڈرتا لدیا میرے حضور میں میرے دربار میں اب مرسل نہیں ڈرتے مرسل رسول بھیجے گئے الا من ظلم اگر وہ جو ظلم کرے
ثم بدل حسنا خيرا بدل الظلم والغنى والشرك والشايس بعد السوء برائي كبا نیکیاں کریں فإني غفور رحيم جب میں بخشنے والا ہوں کرنے والا ہوں پیچھے پڑا نا کوڑا کے اوپر اتنا بنتا برا مانا عامل عمل صالح کوڑا کے اوپر دلوا سیئات الحسنات اس طرح پیچھے کرائی پڑی واتبع السيئات الحسنة تمحوها برائی کے بعد نیکی کریں مٹ جائیں گے جو برائیاں مٹ جائیں گی ان الحسنات تذهب السيئات وادخل لك في جيبك داخل کیجیے اپنا في جيبك اپنے گریبان تخرج بيضاء ونكرايك سفيد من غير سوء بغير كسير بردي بماري بماري شمالي كي برس وغير كي نہیں ہوگی في تسع آيات یہ نو نشانیوں میں سے ایک ہے یعنی نو مجزا اخلاتینا موسى تسع آيات میں آتا نا یہاں في تسع آيات اور نو میں سے یعنی ایک نشانی یہ ہے الہ فرعون فرعون کی طرف اقوام من قوم کی طرف انهم كانوا قوما فاسقين مشق فاسق تھے لما جاءتهم آياتنا جب ان کے پاس ہماری آیتیں آئیں منہ سے واضح اور روشن قارون نے کہا لا سحر مبین جادو ہے واضح وجحدوا بها انہوں نے انکار کیا اس کا وسن قنات کو سون اور یقین کر لیا تھا ان کے نفسوں نے ان چیزوں کا وہ مان گئے جو دل جانتے تھے کہ ٹھیک ہے انکار کیا کیوں ظلم و علو علو ظلم کرتے ہوئے ظالم تھے اس لیے یقین کر کے بھی نہیں مان رہے اور علو و تکبر بڑائی کرتے ہوئے اس لیے فنزل کے بکانا کو المفسدین بس دیکھیے کیسے انجام ہوتا ہے مفسدین کا ایک ہے بندہ جاہل ہے جس کی نہیں مان رہا ایک جان کر انجام ہے بندہ تو یہ مفسد ہے فنزل کے بکانا کو المفسدین جان دے پھر دیکھا دنیا نے ولقد اتينا داود وسليمان علما يقين ان ندي داود عليه السلام سليمان عليه السلام بدي علما فقال الحمد لله الذي ذكر تمام طريق صلى الله عليه وسلم فزلنا على كثير اس نے فضیلت دی ہے بہت ساروں کو بہت ساروں پر اور فضیلت دی من عباد المؤمنین اپنے مومن اور ماں پر کتنے ہی مومن بندے ہیں جن پر رب العالمین نے فضیلت دی ایک تو یہ نا کہ بندہ کافروں پر فضیلت دی یہ کہ بندہ مسلمان ہے اور مسلمانوں میں اچھا مسلمان ہے فضل اللہ کثیر من عبادہ اور اس سلیمان وارث بن سلیمان علیہ السلام داؤد کے لیکن آپ نے پیچھے بات پڑھی سے بخاری کی 93 نمبر حدیث لا نور زمان رکھنا صلاح یہ میراث جو ہے پیسوں کی میراث نہیں انبیاء میراث دنیا کے وارث نہیں بنتے یا علم و فضل کے وارث بنے ہیں سلیمان علیہ السلام داؤد کے وقال يا ايها الناس يا لوگوں علمنا ہمیں سکھایا گیا منطق الطیر پرندوں کی بولی سکھائی گئی ہے اوتینا من کل شیء اور ہمیں ہر چیز دی گئی ہے من کل شیء ہر چیز میں سے کچھ نہ کچھ دیا گیا ہر چیز ہمیں دی گئی ہے مطلب صورت کے مطابق ان هذا هو الفوز المبين بے شک یہ بہت بڑا فضل ہے اور بہت واضح فضل ہے اللہ نعمتیں فضل حشر سلیمان جنود من الجن والانس جمع کیا گیا سلیمان علیہ السلام کے لیے جمع کیا گیا جنود ان کا لشکر من الجن جنوں میں سے والانس انسانوں میں سے وطیر پرندے بھی جن انسان پرندے فم یوزعون یحبس اول مال آخر یوزعون روکے گئے یعنی بالکل انہیں ایک جگہ جمع کیا گیا تھا روک کر فم یوزعون اور جمع کیے گئے روکے گئے ہیں سب صفحے بنائی گئی ہیں ہر ایک کی جو جدا جدا صف حتی اذا اتوا على واد النمل یہاں تک کہ وہ آئے على واد النمل چھوٹی چھوٹیوں کی وادیوں پر قالت نخلتن آئے چھوٹی یا ایوان اے چھوٹی ہو یا ایوان نمل ادخلو مساکن کن داخل نہ ہونے گروہ بلوں میں کیوں لا احتمالنکم سلیمان تمہیں نہ گجر ڈالے سلیمان جنود ان کا لشکر اوم لا شرون کیا سلیمان ظالم اس لیے نہیں اوم لا شرون پتہ نہیں ہوگا نا نظر نہیں آئے ان کی اوم لا شرون علم کو بیان کر رہی ہے سورت نا سلیمان کا علم اتنا مضبوط علم اور پھر بھی بندہ دین کا خادم اور عاجز منکسر اور باعمل اور دین کسی کی خدمت کرنے والا تھا فتبسم ضاحكا ہنس پڑے مسکرائے ضاحكا ہنستے ہوئے من قول اس کی بات سے
وقال رب اوزعني. انبیاء کی ہنسی جو ہے وہ ہمارے طرح نہیں ہوتا، منہ کھولا جائے اور عجیب انداز سے ہوتا ہے. اوکے، سی بخاری کی 48 نمبر حدیث میں اللہ شاہ فرماتی ہیں ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا حتى أرى أنه الهوات وأنما كان يتبسم. كمان النبي كريم صلى الله عليه وسلم مو خور كان هنستي من هيدا أنا كي بيبي بلكي باب شيء تبدينا مو خور أو كي الهوات أو كي كوش شمار في النظر أيام نهي بلكي إنما كان يتبسم مسكراتي تي قيادة مسكراي. وقال رب يا تعجب بسي مسكرات ہوتی ہیں بندے کی خوشی کی ہوتی ہے کہتا ہے اتنا مجھے مشکل رکھ دیا شکر کی مسکراہٹ ہے. وقال رب يا رب اوزعني مجھے توفیق دے ان اشکر کہ میں شکر کروں. یہ نعمت ہے نعمت اکل لگتی اس نعمت اللہ تعالیٰ نے تعالیٰ کہ تم نے مجھ پر کی وعدہ والدے میں والدین پر وانا اور اصال ہے کہ میں نیک عمل کروں ترقا ہم تجھے پسند ہو. نیک عمل یہ کمالی ہے اللہ کو پسند ہو، اللہ خود سے چلے کاٹتا رہے کیا سے کیا کرے اللہ کو نامسن ہو یہ نہیں بلدو اتر ہوا ہو چلدہ تو نامسن کرتا ہو اسے تو پسند کرتا ہو حرام تا نہیں کہ وعلا والی تیم. یا پھر صرف اپنی نعمتیں نہیں نسلی نعمتیں یاد رکھیں گے انسان اپا و بیتا سب ان پر جو نعمتیں بچوں پر جو بھی اور پھر بھی اور ساتھ پھر ساتھ نے کا عمال وَدْخِلْنِي بِرَحْمَدِكَ فِي عَبَادِكَ الصَّالِحِينَ مِنَ الْدَاخِلِ فِي عَبْدِكَ الْمَسِيحِ عبادك الصالحين اپنے نیک بندوں میں داخل کر دیجئے. نیک بندوں میں داخل کیجئے ان کے ساتھ نصیب فرمائیے. انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین حسن اولئک رفیقا. اس قسم کے بادشاہ دنیا میں بڑے کم ہوتے ہیں سلیمان کی طرح داؤد کی طرح تو دنیا رکھ کر بادشاہ بن کر اللہ کے غلام رہتے ہیں. اگر اکثر دولت جو ہے اللہ کی غلامی کو متاثر کرتی ہے. آپ دیکھ لیجئے دولت اللہ کی غلامی کو متاثر کرتی ہے. 100 میں سے 90 80 70% بندہ جو ہے پیسوں کے بعد اس کی وہی عبادات نہیں رہتی وہ تعلق نہیں رہتا اللہ سے. کم ہوتا ہے 10% لگ بھگ 20-30 جو رکھ کر بھی مان معلوم ہوتا ہے زیادہ رکھ کر اللہ کو راضی کر دیتے ہیں. ان کے حصے کا مقصد بھی یہ ہے قرآن میں کہا جاتا ہے کہ بندہ جتنے بھی دنیا میں آگے چلے جائے سلیمان کی طرح اپنے اللہ کو نہ بھولے یوسف کی طرح بادشاہ بن کر بھی توفنی مسلم عمر حمی والصالحین انہیں بھی دعا کی کہ نبی عبادی کا صالحین وتفقرت طیرا اور تلاش کیا تفتیش تلاش کیا تو ان دونوں کو فقال کا مالی مجھے کیا ہے دار الحدود میں میں ہوں اس پرندے کو نہیں دیکھ رہا حدود کو نہیں دیکھ رہا ہم کان من الغائبین میں نہیں دیکھ رہا مجھے نہیں نظر آ رہا نہیں نظر آیا ہم کان من الغائبین یا وہ غائب ہے ہم کان من الغائبین اسے سمجھے کہ اندھے کو احتیاط کرنی چاہیے اس کے وہ خود اپنا کہہ رہا شاید مجھے نہیں نظر آیا رائے تھوڑی سوچ سمجھ کے بنانی چاہیے خاص طور بڑے کو استاد کو حاکم کو جو رائے بنائی بنانی پڑے سوچ سمجھ کر بنائے تفتیش کی ہے نظر نہیں آیا اور پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں نظر آ رہا شاید میں نہیں دیکھ پایا یا پھر یا آخر میں کہا کہ شاید وہ نہیں آپ پہلے کہتے ہیں ہے ہی نہیں یہ وہ اپنی کمزوری کا میں نہیں حال رہتا ہم کہا نبی اللہ ابن اچھا پر اجائے اللہ علیہ وسلم لاؤد کی بات تر 67 نمبر سے حدیث ہے علیہ السلام نے کچھ جانوروں کا کرنے سے منع فرمایا تھا چار ان میں سے یہ ہے بہت خود ہم کہا نبی اللہ ابن یا پھر غائبین میں سے یا پھر حاضری کا تصور بھی ہے دیکھا ہے ججمنٹ کرنی چاہیے بندے کو حالات دیکھنے سے کہ میرے آیا اپنے شاگردوں وغیرہ وغیرہ کون ہے کون نہیں کیا حالات ضرور ہے تھوڑی دیر یعنی تھوڑا سا آگے جا کر زیادہ نہیں تھوڑی دیر فقال احط فقال احط کہا اس پرندے نے احط میں نے ہاتا کیا معلوم کیا بنا اس چیز کو لم تحط بھی جس کو آپ معلوم نہ کر سکے اس کا بھی ہاتا نہ کر سکے میں نے اس چیز کا ہاتا کیا ہے اب دیکھیں کہتے ہیں انبیاء غیب جانتے ہیں
پرندے کو پتہ ہے اور سلیمان علیہ السلام کو، سلیمان جیسا عظیم رقم اور اس قدر مضبوط حکمران کرنے والا اسے نہیں پتا، اور یہ پرندہ کہہ رہے کہ آپ کو نہیں پتا مجھے پتا، اگلا نہیں کہہ رہے کہ جی مجھے کیوں نہیں پتا، ایمان جو ہے بھی ہے غصہ غصہ ہی بتاتا ہے کہ نہیں خبر نا، اگر خبر ہو کہ وہ دینی خدمات میں مصروف ہے یا شرک اکیلا کام کر رہا ہے تو غصہ کیوں کرے، وہاں کیوں کہ آزاد مناظرہ کر دوں گا وجی تو کر سبعین قدر پاس لایا ہوں میں آپ کے پاس لایا ہوں ان سبعین قوم سبا کے پاس بنا بین ایک خبر یقین یقینی خبر لایا ہوں یقینی خبر علم و یقین کی بات اسے بہت کریں اب اس میں یقین اور علم رکھ بہت زیادہ پائیں گے یقینی خبر لایا ہوں سمجھ جائے کہ تحقیقی خبر ہونی چاہیے یقینی خبر پھر دینی چاہیے وغیرہ نہیں انی وجد تمراتن بے شک میں نے پایا ایک عورت کو تب لکھوں لوگوں کی بادشاہ ملکہ ہے عورت کی حکمرانی جو ہے پرندوں کو نہیں مقبول اور یہاں انسانوں کو قبول ہو جاتی تب لکھوں حدیث ہے بخاری وغیرہ کی وغیرہ میں سے قوم جو فرا نہیں پا سکتی بول دو اللہ یعنی ولا علم رہا ہم رہا علم رہا جو اپنا معاملہ کسی عورت کے سبب کر دے جو کام جس کے ہیں اللہ اسی کے حوالے کر یہ امانت ہے امانت کو مردار کے حوالے کر جاتا ہے جس کے لائق ہو رہا ہے اذا اس نے امر اللہ غیر حکمت الرسال جس نے فرماتے ہیں جب معاملہ نبی حکمرانی کے معاملات غیر اہل کو دی جائیں گے تو پھر قیامت کا انتظار کریں یہ بھی ان میں سے کافی چیز ہے عورت کی حکمرانی اسلام میں نہیں عورت کو سونا اسلام میں ضرور کہا چھپانے کا کہا لیکن حاکم نہیں بن سکتی تب لکھو فوتیت من کل شیئن اور اسے دیا گیا ہر طرح سب کچھ وہ جو تم کو سب کچھ انہوں نے سب کچھ دیا گیا مطلب ایک بہت فراوانی ہے بڑی سنس بڑے وسائل ہیں ان کے پاس ولا شنازی اس کی عظیم عرش بھی ہے بڑا تخت بھی ہے شان وجد دعا وقوما میں نے پایا اسے اس کی قوم کو پہلے یہ میں نے کہ عورت حاکم بن بیٹھی شرک کو بعد میں بیان کیا چونکہ شرک کی وجہ بھی یہ تھی کہ عورت حاکم نہیں ہے اور نہیں سنبھالنا ہے کہ دین کا کیا کر دیا وجد تو ہے وقوم اسے اس کی سنگینی سمجھا تھا عورت کی حکمرانی شرک سے اسے پہلے سے لگی وجد تو ہے وقوم میں نے پایا اس کی قوم کو عشق الشم سے من دون اللہ اور سجدہ کرتے ہیں سورج کو من دون اللہ کو چھوڑ کر وزین لهم الشیطان وعمالو وزین کر دیں شیطان ان کے لئے ان کے عمال وصدہم عن السبیل نے روک دیا سیدھی راہ سے فهم لا يهتدون پس وہ ہدایت نہیں پاتے سیدھی راہ سے شیطان نے روک دیا اب وہ ہدایت نہیں پائیں گے نہیں پاتے تو برے کام اسی دن کے لئے کر دیے گئے نا اور دکھلا لیے خوبصورت بنا دیے گئے شیطان کی پوجا سورج کی پوجا اللہ شدو اللہ چپ کر رہا ہے تو ہی جا فطری تھی چیز ہے کہ اللہ نے جانوروں اور درندوں اور پرندوں اور خنزیروں اور گدوں کے اندر رکھی ہے انسان اس کے اندر کوتا اور کمزور ہے اللہ شدو اللہ یہ اللہ کو سجدہ کیوں نہیں کرتے لیکن سجدہ کا اللہ اتنا بڑا جور ہے اللہ شدو کیوں سجدہ نہیں کرتے اللہ اللہ کیا ہے بعض لوگوں نے بس ایسے ہی کہیں گے کہا کہ جی سجدہ غیر اللہ یہ شرک نہیں ہے گناہ یا شرک کو بیان کیا جا رہا ہے اس لیے سجدے کا تذکرہ ہے اللہ یشدو لشد اللہ کیوں سجدہ نہیں کرتے اللہ کیا جب یہ جائز تھا اس وقت نہیں تھا بعض شریعتوں میں جب یہ عبادت بنا ہماری شریعت میں نماز کی شکل میں پھر عبادت جو اللہ کی اسی شرک کہتے ہیں نظر و نیاز عبادت جو اللہ کی اللہ شنو للہ وہ سجدہ نہیں کرتے اللہ کے اللہ کیا آگا اللذی وہ یخرج الخبا جو نکال لاتا الخبا چھوپی چیزیں ہیں اس اللہ کی تسجدے ہونے چاہیے اس قدر بڑا علیم ہے جو نکال لاتا ہے چھوپی چیزیں فی سماوات و الارض اللہ کے علم کا حوالہ دے رہے پرندہ اسمانوں اور زمین چھپی چیزیں نکال لاتا نہ صرف جانتا ہے نکال کے لے آتا ہے وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَهُوَ اللَّهُ جَانِتَ جو چھپاتے ہیں جو ہم چھپاتے ہو وَمَا تُعْلِمُونَ جو ظاہر کرتے ہو سب اللہ جانتا ہے اللہ لا الہ الا ہوا اللہ نہیں ہے کوئی الہ مگر وہی رب العرش العظیم وعرش عظیم کا رب ہے عرش بڑی عظیم بڑی ہوگا اسی کا رب جو ہے قَالَ سَنَنْدَرُ اب یہ تحقیق کر رہے ہیں باتوں کی قَالَ فَرْمَایَا سَنَنْدَرُ
عن قريب میں دیکھوں گا اصدقتا کہ آپ سچ بول رہے ہیں آپ کی باتیں سچی ہیں آپ کنت من الکاذبین یا پھر آپ نے جھوٹ بولا آپ کی باتیں جھوٹی ہیں خیر دیکھوں گا اذهب بكتابي هذا اذهب بكتابي هذا لے جائیے میں اس کتاب کو میرے اس خط کو لے جائیے اب یہاں سے بات سمجھ آئی نا واضح ہوتی ہے تو وہ نہیں جانتے تھے اس لیے کہہ رہے ہیں میں دیکھوں گا بات سچی ہے یا غلط ہے اب یہ غیب نہیں جانتے سننظر صدقنا کنت من الکاذبین کہ آپ سچے ہیں یا آپ ہیں جھوٹوں میں سے جھوٹوں اذهب بكتابي هذا لے جائیے میرے اس خط کو فألقه إليهم سفهم كي يوم كي طرف كي حوالي كي جيه ثم تولى عنهم پھر آ جائیے ان سے اللہ نے طاقت دی تھی حکمرانی پھر دو نماؤں پر بھی چلتی تھی اب چونکہ خدمت اسی نے کی ہے نا تو یہ پیغام ان کے جرم کے متعلق یہ پرندہ لایا ہے یہ خدمت بھی اللہ انہی سے دے رہے ہیں سلمان علیہ السلام کی نہیں کیا ہے ہر بات سمجھے آپ سمجھ نہیں پا رہے ہیں ہوتا یہ ہے نا کہ جس باطل کے خلاف جو بندہ پہلے آواز اٹھائے وہی اسی خدمت کے لائق اور قابل ہوتا ہے اسی سے ہی ادر ملازم کو کام لیتے ہیں اس کو فکر ہوتی ہے اس سے پہلے آواز گرامی ہوتی ہے اب یہاں پرندہ آیا ہے تو اسی پرندے کو واپس کر دیا کہ آپ جائیں اور نبی اللہ کے کہنے پر ہی کام کرتے ہیں شریعت کے قانون ہے اللہ کا کہ جس کو اس باطل کی فکر زیادہ ہوگی اللہ وہ باطل اسی کے ذریعے ختم کروائے گا جس کو جس نیکی کی فکر زیادہ ہوگی اللہ وہ نیکی اسی سے کروائیں گے وہ کام اسی سے ہی لے گا جس کو امت کی مغلوبیت کی فکر زیادہ ہوگی اللہ امت کے عروج میں اس کا بھی حصہ لا دے گا ہر چیز ایسی ہے قالت کہا یا ایوہ الملأ اے سرداروں انی الخی الی کتاب کریم قال اب خط جو ہے پہنچ جاتا ہے وہاں لے جاتا ہے کہ بہتر اب وہ یہ قوم سے مخاطب ہے یا ایوہ الملأ اے سردارو انی الخی الی بے شک پھینکا کہ ہماری طرف کتاب کریم ایک خط معزز ہم پہلے کے زمانوں میں کبوتروں وغیرہ سے کام لیا جاتے تھے اس لیے کوئی اجنبی بات نہیں تھی اور اس لیے وہ بھی سمجھ گئی ہے کہ یہ کام دیا گیا انی الخی الی کتاب کریم ایک معزز خط آیا ہے کتاب الکریم کیسے معزز کیونکہ کاتب معزز ہے نا یہ خط اور کتاب کسی شخصیت کی یا اس کی صلاحیتوں عقل نقل سب کچھ کو بتانے والی چیز ہوتی ہے آپ کسی آدمی کو نہیں جانتے اسی کی کتاب آپ پڑھ رہے ہیں خط پڑھ رہے ہیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ بندے کے اندر کیا صلاحیتیں ہیں کیا کوالٹی ہیں کتنا اس کا علم ہے کتنا اس کی فقاہت ہے اسی لیے کسی نے کہا نا کتاب کے لکھنے کا معنی ہے کہ آپ نے اپنی عقل جو وہ تختے پر ڈال دی اب ہر بندہ اسے پڑھ کر آپ کے مطابق جان سکتا ہے کہ کتنا ہوشیار ہے کتنا بے وقوف کتنا صفی کتنا احمق اور کتنا زیرک سب معاملات اس لیے بندہ ذرا سوچ سمجھ کر لکھے مقصد یہ اب کتاب بن کر اور یہ خود بھی ہوشیار خاتون ہے کیا طریقہ سے اگر بلقیس قوم سبا کی حاکم جو ہیں اگر یہ حکمرانی کا لائق نہیں ہے دنیا میں تو دنیا میں کوئی اور حکمرانی کا لائق نہیں ہو سکتی اس کی ہوشیاری آپ دیکھیں گے اس کا علم آپ دیکھیں گے اس کی فراست آپ دیکھیں گے قوم کو بچانے کا انداز اور قوم کو چلانے کا دیکھیں کیا کہا تھا بعض ذرا دیکھیں تھوڑی جلدی میں چیزیں رہ جاتی ہیں کہ پرندہ کر کیا کہہ رہا ہے اوتیت من کل شیء بڑی فراوانی اللہ نے دی قوم سے خوشحال ہے قوم خوشحال ہے اور پھر جب جنگ کا موقع آتا قوم کہتی ہے جی ہم تکڑے ہیں آپ حکم کریں سب کیا کچھ کرنے کا نہیں قانون یہ ہے کہ کسی علاقے پر جنگ مسلط ہوتی ہے تو وہاں کے جو عزت دار ہیں انہیں ذلیل کر دیا یہ ہوتا ہے کسی قوم پر جنگ آتی ہے پر جو بڑے سر وہ خرم کیے جاتے ہیں وہ گرفتار کیے جاتے ہیں انہیں پکڑا جاتا ہے بڑی یہی مقصد ہے کہ بڑی ہوشیار اور دانشمندانہ گفتگو اس وقت نہیں کی بہت زیرک خاتون ہے معاملات کو سمجھنے والی خاتون ہے پھر بھی قرآن کا یہ مقام اس کی حکمرانی کو رد کر رہا ہے کہ وہ بادشاہ کیسے بن گئی ہے تو ہماری یہ بیویاں کیسے بن سکتی ہیں قالت کا یا ایوہ الملأ اسے تو چھوٹے لیول پر بھیجا جائے اس لیے اسلام نے بہت ترغیب دلائی ہے اس کا فرماتا ہے تم سے بہترین انسان ہو اس کے اخلاق اپنے گھر والوں کے ساتھ ٹھیک رہیں اچھے رہیں اصل یہ ہے لیکن حاکم جو ہے الرجال غوام على النساء یہ مرد ہی رہے گا اس کی حکمرانی نہ گھر میں حکمرانی نہیں چل سکتی اخلاق دینداری وزیر خزانہ داخلہ سب ہوگا
لیکن حکمرانی سانی کی وہ مرد کی ہوگی اسی طرح بڑے لیول کے بادشاہ کے دور پر بھی حکمرانی نہیں ہوتی اور یہ ضرورت نہیں ہے ایسی عورت کی خیر خواہی ہے دیکھیں جو آدمی وہ کام نہ کر سکتا اور آپ اسے وہ کام لے لے گا چھوڑے نہ کرتا ہے اس کی خیر خواہی ہوتی ہے عورت جو ہے حکمرانی نہیں کر سکتی ہے حکمرانی تو چھوڑی گئی اس سے ٹریول نہیں ہوتی ہے ایک دفعہ جگہ ہی چوک میں عورت گاڑی چلا رہی ہے میں دیکھ رہا سامنے اور سامنے سے گاڑی تھوڑی جلدی بڑی گاڑی آ رہی ہے اسپیڈ میں آئی تو جیسے اسے نظر آئی اس عورت کو تو بس میں دیکھ رہا ہوں سامنے اپنا مشاہدہ تو آنکھیں بھی ایک فٹ کھل گئی ہیں منہ بھی یہ چیلنج چھوڑ دیا ڈرائیونگ کے دوران یہ اللہ نے طاقت رکھی ہوئی ہے اس کے اندر قال يا عمر اني اوتين كتاب كريم مجھے معزز خط دیا گیا انه من سليمان انه من سليمان بے شک یہ سليمان کی جانب سے ہے وہ انه بسم الله الرحمن الرحيم اور بے شک شان ہے بسم الله الرحمن الرحيم شروع سے اللہ کے نام جو رحمان جو رحیم بسم اللہ کے بعد میں خطاب ہے قران کا حصہ ہے یا نہیں اس کے بارے میں جواب میں قران ہے تو یہ خط کبھی قانون نہیں ہے کہ مرسل کا نام پہلے لکھا جاتا ہے اسی بنا ایک تو یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سلیمان کی طرح دعوت کے لیے خط لکھے ہیں بادشاہ کو لکھے ہیں بادشاہوں کو لکھے ہیں اسے بخاری کی روایت میں شاید نے پڑھی حدیث نمبر 7 مثلا ایک خط جو ہے ان من محمد ابن عبد الله الى هرات العظيم الروم سلام على من تبع الهدى اصل اشرف وجهك الله وجهك مرتين وان تولوا فان عليك اثم اليسير مشهور حدیث عبد الله بن ابي بخاري کی اس میں بھی ہے خطوط لکھیں بادشاہوں کو شان کی دعوت کے لیے کتابت کو دعوت کے لیے استعمال کرنا بڑا مفید ہے اور کرنا چاہیے مگر یہاں انہوں نے بھی اپنا نام پہلے اور بسم اللہ بعد اور نبی السلام من محمد بن عبد اللہ الى هرات راجی جس نے بھیجا اس کا نام پہلے لکھا انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم اللہ تعالی علی اللہ تعالی علی یہ کہ سرکشی نہ کرو تم مجھ پر میرے مقابلے میں سرکشی نہ کرو مقابلوں پر نہ اترو وَأَتُونِي مُسْلِمِينَ اور میرے پاس آنا مسلمان من کر یہ ہوتی ہے مسلم بادشاہ کی باتیں کافروں سے دو دو بس بدماشی نے دوسرے الفاظ میں نہیں کرنی پڑھا جا میرے پاس مطیع ہو کر یہ بڑی بات میرے سامنے ایک حیرت اس زمانے کی بڑی طاقت انگریزوں کی سپر طاقت بیان ہو گیا روم اور سلام کہ محمد بن عبد اللہ الى هرات العظیم الروم کیا محمد بن عبد اللہ کا خط هرات العظیم الروم کی طرف جو نہیں روم کا بادشاہ اسے اور سلام علی من اتبع الهدى سلامتی اس بندے پر جو حق کی بات مانے اسلام کی بات مانے اس پر سلامتی ہو اگر نہیں مانیں گے تو آپ پر اپنا بھی گناہ اور اپنی رعایا کے گناہ بھی آپ کے ذمہ میں ہوگا اور پھر جی مداروں کا رہو یہ ان کی دعوت ہوتی تھی اللہ تعالیٰ علیہ وآتونی مسلمین میں پاس آؤ مسلمان تبداروں کا قالت یا ایو الملعو کہنے لگی عورت یا ایو الملعو سرداروں افتونی فی امری مجھے حکم دو مشورہ دو فتوہ دو مشورہ دو فی امری میرے کام کے مطابق مشورہ مانگا خاتون کی خوشیار یہ مشورہ بھی اس لیے خوشیاری کو بتاتی ہے ما کنت قاطعتا امرا ما کنت قاطعتا نہیں ہوں میں کبھی فیصلہ کرنے والی کسی کام کا میں فائدہ فیصلہ نہیں کرتی کسی کام کا حتی تشہدو یہاں تک کہ تم میرے پاس حاضر ہو تشہدو ہی تم سے مشورہ کیے بغیر میں کوئی کام فائدہ نہیں کرتی اور یہ اچھے انسان کی حالت ہوتی ہے مشورے کے بغیر وہ نہیں چلتا بڑے فائدے ہوتے ہیں ہوتا ہی ہے مشورے کا فائدہ آپ جب مشورہ کرتے ہیں کام صحیح نکل آتا ہے بلکہ پہلے دوسرے سائڈ لیں جب آپ مشورے کے بغیر کام کرتے ہیں اور آپ کامیاب ہو گئے اچھا کام نکلا ہے نتیجہ اچھا نکلا تو کوئی یہ نہیں کہتا یا کب نہیں کہتی کہ ماشاء اللہ بہت اچھے لیکن اگر برا نکلا ہے پھر آپ کی خیر نہیں ہوتی اس لیے مشورہ کریں اول تو کام اچھا نکلے گا مشورے کے بعد اور اگر برا نکلا تو کوئی ملامت نہیں کر سکتا وہ صرف آپ کی خطا نہیں ساروں کی خطا ہوگی اسی بنا مشاور ہوتے ہیں نبی رسول کو اجازت سے اللہ قارون کان مولو کلی قوا وہ چھوٹے دماغ کے مالک ہیں وہ بدماشی پر اتر آئے ہیں قارون کہنا لگے نا مولو کلی قوا اور یہ چھوٹے دماغ زیادہ کی ایسا جواب چاہیے نا
فوج ایسی نوم کے جو تسلی دے بے فکر ہو جائیں اور جو کر کریں سب کچھ کرنے کو تیار ہے کر لیں گے مزدلانہ دے ہر نے کہا نہ مدود اولی قوة ہم ہیں طاقتوں والے اولی بأس شدید اور بہت سخت لڑائی لڑنے والے ہیں جنگجو قوم والامر اليك معاملہ تیرے ہاتھ آپ کے ہاتھ آپ کا فیصلہ ہے فانظری ماذا تأمرین فانظری بس آپ دیکھیں ماذا تأمرین جو آپ حکم کریں ہمیں یعنی سوچ سمجھ کے آپ جو فیصلہ کریں اور حکم دیں ہمیں وہی ہے اسی پر عمل کریں گے فانظری ماذا تأمرین یہ بس آپ دیکھیں ماذا تأمرین کہ آپ ہمیں کیا حکم دیں جو آپ حکم دینا مناسب سمجھتی ہیں جو آپ کی رائے ہم تیار ہیں قالت بڑی ہوشیار خاتون قالت کہنے لگی ان الملوک بے شک بادشاہ جو ہیں اذا دخلوا یب اصل میں طاقتور آدمی کی بڑی خامی یہ ہوتی ہے کہ طاقت جو ہے وہ فراست کو چھین لے طاقت جب آئی تو پھر یہ کہ بس پھر جو صحیح مستقیم قوت حس ہوتی ہے وہ نہیں رہ پاتی پھر وہ طاقت جو ہے وہ پردے ڈالتی ہے تو بس کچھ نہیں ہو جائے گا جی مار دو ختم کر دو پھر یہ چیزیں آتی ہیں یہ بڑے کم لوگ ہوتے ہیں جب طاقت کے باوجود فیصلے ڈھیلے کرتے ہیں ڈھالے کرتے ہیں سوچ سمجھ کر کرتے ہیں اور تکبر سے خالی کرتے ہیں مگر اکثر متکبرین کو بڑی طاقتوں کو مار تکبر کی وجہ سے پڑتی ہے کیونکہ وہ سوچتے کم ہیں وہ پردے ڈالے ہوتے ہیں عقل نے آنکھوں پر ہوں گے یہ بلقیس ہوشیار خاتون باوجود طاقتوں کے زیرک کا سمجھ رہی ہیں معاملات قال کہنے لگی ان الملوک کے بے شک بادشاہ اذا دخلوا قریہ جب وہ داخل ہوتے ہیں کسی بستی میں افسدوها اسے فاسد کر دیتے ہیں تباہ و برباد کر دیتے ہیں جب کا نقصان ہوتا ہے علاقے جو ہیں وہ تباہ ہو جاتے ہیں ایک نمبر دو وجعلوا عزت اہلیہ اذلہ اور بنا دیتے ہیں عزت اہلیہ اس کے معزز باسیوں کو اذلہ ذلیل ذلیل کر دیتے ہیں یہ ہوتا ہے کہ میں نے کہا نا پہلے جو بڑے سر ہیں وہ کاٹے جاتے ہیں وہ گرفتار کیے جاتے ہیں انہیں ذلیل کیے جاتے ہیں اور بعد میں پھر چھوٹے ہیں وَكَذَلِكَ فَعَلُونَ اسی طرح ہی وہ کرتے ہیں بادشاہ یہ بادشاہوں کا قانون ہے تو پہلے جو بنیادی طاقتیں ہیں ان پر اٹیک کرتے ہیں بڑی شخصیات پر اٹیک کرتے ہیں جہاں جس پر قوم کھڑی ہے جن افراد پر کھڑی ہے وہ بھی شور کیے جائیں گے ختم کیے جائیں گے یا گرفتار کیے جائیں گے اور جو جن طاقتوں پر خزانہ کھڑا ہے وہ ختم کیے جائیں گے یہی چلتا ہے معاشرے کے اندر وَكَذَلِكَ فَعَلُونَ وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ حتیٰ کہ بڑی بلڈنگز میں نے نشانہ بنائی جاتی ہے وہی نیم اور صرف نہیں رہی بے شک میں بیچنے والیوں کی طرف بھی ہے کوئی تحفہ فنا زرتن اس لیے سمجھ آتی ہے کہ بندہ مشورے غلط مل رہے ہوں تو نہیں مانے گا ہر مشورہ ماننے کا نہیں ہوتا میں بیچنے والیوں کی ہدیہ تحفہ فنا زرتن بس میں دیکھنے والیوں جمعہ جمعہ سلون کہ کیا جواب دیے جاتے ہیں مرسلون جو بھیجے گئے لوگ ہیں جو ہمارے بندے جائیں گے انہیں کیا جواب ملتا ہے یہ اس کی چلاکی ہے کہ تحفے بھیجے ہیں اب دیکھتے ہیں کہ بندہ دنیا پرست ہے یا نہیں اگر دنیا پرست ہوگا تو زیر کرنا آسان ہے لالچ دے دی جائے گی کچھ ہم کر دیں گے تو اس لیے کہا کہ میں آئے گا ٹرائی کرتی ہوں اور تحفے بھیجتی ہوں اور کچھ پیغام بھیجتی ہوں رما جا رکیش نے سلیمان علیہ السلام کو ہمارے زمانے کے مسلمان سمجھ لیا تھا ویسے نہیں کہ بس سب کچھ ہی بند نکل آئے گا فلما جا سلیمان فلما جا سلیمان بس جب آئے اس کے جو بیلچی وغیرہ سلیمان کے پاس سے قال اکاتب تمہیں سلیمان علیہ السلام نے فرمایا تمہیں تو نہیں کیا تم میری مدد کرتے ہو مجھے بڑھاتے ہو مال کے ذریعے مال دیتے ہو اما اتانی اللہ جو اللہ نے مجھے دیا ہے خیر میں بہتر ہے مما اتاکم اس سے تمہیں ملا ہے تمہاری کیا حکمرانی ہے لیکن تمہارے پاس صرف دنیا ہی ہے اللہ نے آخرت دی ہے دین دیا ہے علم دیا ہے بدن تم بھی ہدیے تم تفرحون بلکہ تم اپنے ہدیے ہدیوں سے اور تحفوں سے خوش ہونے والے مال سب میں خوشیاں ہوتی ہیں اور پیسوں اور فن وغیرہ ان چیزوں سے ارجع الیہم یعنی اتمی تو نے بیمار کہ یہی فنڈ ہی مانا نا میں مال کو سپورٹ دینے کے لیے اور مال کو بڑھانے کے لیے مجھے دینے لگے بلان تم بیادیت مطلب رحمون کیونکہ تم ان چیزوں سے خوش ہوتے ہیں یہ رجی علیہ جائیے والے سے ہوئی طرف فرنا دینہم بجنود نقلی ہم تمہارے پاس لائیں گے ایسا لشکر لا قبل لہم بہا کہ نہیں ہوگا سامنا قبل نہیں ہوگا ہم سامنا و مقابلہ لہم ان کے لیے بہا اس لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے
وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا ہم ضرور نکال لائیں گے اذلت ذلیل کر کے ہم ظالموں اور خوار ہوں گے ذلیل ہوں گے ہم ذلیل کر کے نہ سے نکالیں گے زبردستی ہم بھیک مانگنے والے نہیں ہیں قال يا ايها الملأ اسر داروا ايكم ياتيني بعرشها يعني اپنوں سے سلیمان علیہ السلام کیا وہ دنیا سے متاثر کرنے لگے نا اب سلیمان علیہ السلام اپنے دین کی طاقت دکھاتے ہیں کہ ہماری کتنی ہاں یہ روح جو ہے یہی حکمرانی کا اصل سبب و ذریعہ ہے قال يا ايها الملأ اسر داروا ايكم ياتيني بعرشها تم سے کون میرے پاس لائے گا اس کا تخت عرشها قبل ان یاتونی مسلمین سے پہلے کہ میرے پاس مسلم اور تابع ہو کر آئے انہیں خبر ہو گئی تھی کہ وہ آ رہے ہیں مسلمان ہو کر کون میرے پاس ان کا تخت لائے گا اس سے پہلے کہ وہ مسلمان ہو کر مطیع ہو کر مسلمین مطیع کو کہتے ہیں میرے پاس آ جائیں قال عفریت من الجن کہا ایک سخت تکبر اور سخت جن نے عفریت تکبر ہو گئے بڑے انا آتی کبھی میں لاؤں گا اس تخت کو قبل ان تقوم مقام اس سے پہلے کہ آپ یہاں سے اٹھے ہیں آپ اٹھے نہیں ہوں گے اسی مجلس میں ہوں گے وہ پہنچ جائے گا آپ کے پاس وَإِنِّي عَلَيْنَا قَوِيٌّ أَمِينٌ بے شک میں اس پر قوی ہوں ظاہر ہے تخت ہے نا تھوڑی کوئی کوئی دو فٹ کی کرسی ہوگی بادشاہ کا تخت وَإِنِّي عَلَيْنَا قَوِيٌّ أَمِينٌ بے شک میں اس پر قوی مضبوط اور امانت دار امین امین بار بار آپ سنیں دو صورتوں میں لفظ امانتدار چیز لاؤں گا اور امن اور اطمینان اور امانتداری کے ساتھ آئے گی اس نے کہا کہ جی آپ کو اٹھنے سے پہلے میں لے آؤں گا توجہ قال الذي کہا اس شخص نے عنده جس کے پاس تھا علم علم الکتاب کتاب کا انا فی کبیر میں تیرے پاس لے آؤں گا اسے قبل ان یرتد الیک طرف اس سے پہلے کہ آپ کی نگاہ آپ کی طرف پلٹ آئے آنکھ چپکنے کی دیر میں میں اسے لے آؤں گا آنکھ آپ بند نہیں ہوئی ہوگی مطلب یہ نفے سے بھی جلد کی بات ہے اب یہ اختلاف رکھ یہ کیا تھا شاہر سی بات بعد جبریل کا بعد کا سلمان علیہ السلام جو خود تھے اور بھی اقوال ہے لیکن جو اکثر مفسرین خاص پر تابعین کا ابو صالح کا مجاہد کا وغیرہ وغیرہ وہ یہ ہے کہ یہ ایک آدمی تھا آدمی تھا لیکن اللہ نے اسے خاص کو دیکھا نا خام اللہ سب کچھ کر سکتے اس لیے اکثر یہ کہتے ہیں کہ اسے اللہ کا اسم اعظم یاد تھا اور اللہ سے دعا کی اور اللہ نے فوراً جو ہے حاضر کر یہاں تک ہم جلد صاحب لیتے ہیں صحیح سرد سے لاتے ہیں کہ اس نے یاد ہے جلالی و اکرام یہ اسم اعظم ہو کر دماغ پڑے اللہ نے کام کر دیا تھا بند اس کی تفسیر نہیں ملتی صحیح بات یہ ہے کہ تفسیر نہیں ملتی ایک بندہ تھا جسے اللہ نے یہ طاقت دی تھی اس میں لوگ یہ بندہ کہ اشکار والی بات نہیں آتی اگر کوئی کہے کہ دیکھیں یہ پھر بندہ اتنا تکڑا کہ نبی سے بھی تکڑا تو نہیں مسئلہ یہ ہے کہ سلمان علیہ السلام خود بھی کر سکتے تھے ایک بات دوسرا یہ ہے کہ امتی جتنے بھی تکڑا ہو جائے امتی کی کرامات یہ نبی کا معجزہ کہلاتا ہے امتی کی کرامات یہ نبی کا معجزہ ہے اگر یہ نبی سچا نہ ہوتا تو نبی اس بندے کی امتی کی کرامت نہیں ہونی تھی تو یہ کیا آپ اس کو اس طرح سمجھے شاگرد جتنے بھی تگڑا ہو جائے نبات کی تھی شاگرد جتنے بھی تگڑا ہو جائے وہ شاگرد ہی ہے استاد کی استادی نے اسے اس مقام پر پہنچایا ہے وہ سیوی بنا استاد اسے اوپر اٹھا دیا ہے اوپر بھی شک چلا گیا ہے شاگرد استاد نہیں اسے اوپر بھی بنا نہیں ہے کندھے پر بٹھا کر اوپر لے کر گیا تو اس لیے یہ کوئی بات نہیں ہے ایک شخص تھا اللہ نے اسے علم دیا تھا اس نے دعا کی اس نے عزم پڑا اور جس طرح بھی اللہ کی مرضی تھی لیکن چونکہ یہ صورت علم پر بات کرتی ہے فضیلت ہے یہ بندہ اپنے علم اللہ نے عطا کیا اس کی برکت تھی تو اس کو پہلے حاضر کر گیا جب دیکھا کوئی بھی کام پھر ہو گیا یہاں جملے مخفی ہے جب دیکھا اسے مستقر عند اپنے پاس پڑا ہوا تخت پہنچایا قال هذا من فضل ربي يا من رب فضل اس کی عطا میں سے ہے یہاں سے بات نے کہا کہ دیکھو سلمان علیہ السلام یہ خود ہے اس لیے کہتے ہیں هذا من فضل ربي لیکن یہ کسی اور کے تھرو آنا بھی تو اللہ کا فضل ہی ہے نا آپ کو کسی اور نے گاڑی لے کر دے دی تو آپ کیا سمجھیں هذا من فضل ربي هذا من فضل ربي رب کے فضل میں سے ہے حلال پر فضل ربی ہاں ہمارے معاشرے میں لوگ حرام خوریاں کر کے اور حرام قسموں کا سود کا گھر بنا کر اوپر هذا من فضل ربي لکھ دیتے
और नौ को ढकने के लिए कारोबार चला रहे होते हैं राधा कृष्ण, या लोगों की जेब तराश कर काट कर चमका रहे होते हैं राधा कृष्ण जो रब्बी है, नहीं हराम फस रब्बी नहीं हो असर हो रब्बी है हराम फस रब्बी, ये फसल है मेरे रब का ले लो नहीं ताकि वो आजमाए आशकुर को नशकुर कर तो अम अफुर या अफुर करता हूँ अमन शकर कहीं ना मैं आशकुर है नफ्स, ये सूरत शुक्र भी बहुत बयान करती है पहले मशहूर अमन शकर कहीं ना मैं आशकुर है नफ्स, जो शुक्र करेगा उसका शुक्र उसी के नफ्स के लिए मुफीद है, अमन का पड़ा जो कबर करे कहीं ना ला रही ना करी जना शुक्री करे तो ला बड़ा रही ना गनी है, अल्लाह किसी के शुक्र का मोहताज नहीं है, गनी है करीम आजिज है उसे इज्जत नहीं चाहिए कि तुम शुक्र करो और अल्लाह को की इज्जत में इजाफा हो, नहीं अल्लाह खुद ही नाज़िज़ है करीम हमारी दी में इज्जत से नहीं चाहिए खाना किरूला और शाह आगे तख्त पर तब्दीली करो सेम होता रहो ताकि मैं जानूं कि वो कितनी तगड़ी है पहचानती है या नहीं जहान जहान हाँ ना जहान भी लिया उसका दो तीन चीजों से अकल को पढ़ना नहीं अच्छा होता है आप अपने साथी वगैरह वगैरह की अकल फिरासत को जानने वाले हैं इस लेवल का भैया कहा ताकि तो उसी तरह काम नहीं जाए ना, एक बहुत बेवकूफ है और आप उसे बहुत बड़ी शय समझ बैठे और या उसके पास है कुछ नहीं आप बड़े कुछ देख रहे हैं फिर मसाइल होंगे नाराजगी होंगी इतना तरह की इसकी खबर होनी चाहिए कहा कहा न किरूला आशा न किरूला बदल दो अजनबी कर दो कहा इसके लिए आशा इसके तहत हो नंजो हम देखेंगे अतः तदी के वो रात आती है समझती है हम तो कूल या उनमें से हम इन लदीन ना दलून या वहां में से जो हिदायत नहीं बात है जो आप गिरा नहीं कबूल करते या माना उस तक को पहचानते हैं या उन लोगों में से हैं कि जो नहीं पहचान पाते नहीं पहचान सकते कि अपने तखत को अल्लाह जाती रहा कलाश वो आई तीर का भी आ कलाश इसी तरह ही है तेरा तख्त क्या तेरा तख्त है قالت کہنے لگے کہ انہ ہوا شاید کہ وہی ہے ہوشیار تھی بتا بھی ہے لیکن ایسا لگتا کہ یہ وہی ہے انہ ہوا بہت ہی علم من قبلها اور ہمیں علم کیا گیا تھا من قبلها اس سے پہلے یعنی اس نشانی سے پہلے ایک معنی یہ ہے کہ تیرے نبوت کا یہ اس کی بات ہے کہ تیرے نبوت کی ہمیں خبر ہو گئی وَكُنَّا مُسْلِمِينَ اور ہم ہیں مسلمان اور تابع یہ اس کا صحیح معنی ہے کہ اس نے کہا وہ جنہاں میں علم دیا گیا تھا من قبل جائے اس سے پہلے اس نشانی سے پہلے کہ کہا تم نبی ہے وَقُلْنَا یا وَقُلْنَا مُسْلِمِينَ اور ہم مسلمان تھے مسلمان کا دلال بن رہا ہے وَصَدَّا مَا كَانَ تَعْبُدَ مِن دُونِ اللَّهِ وَصَدَّا اسے روکے رکھا تھا مَا كَانَ تَعْبُدَ اس نے جو بندگی کر دی اللہ کو چھوڑ کر یہ غیر اللہ کی بندگی ہر خیال سے انسان کو ہوتی ہے نا غیر اللہ کی پوجا جب منگل کر دیتا ہے بے وقلی بے وقوفی اور تباہی بربادی اس کا رخ کرتی ہے پھر تعبد من دون اللہ ستا سے روکے رکھا مکان تعبد من دون اللہ جو بندگی کرتی تھی وہ اللہ کے علاوہ دو چیزوں کی انا کان من قوم کافرین بے شک وہ تھی من قوم کافرین کافر قوم سے ایک یہ کہ ضرور اللہ کی بندگی نے اللہ سے روکا تھا دوسرا یہ کہ سلیمان سے مانا تھا نبی تھے اللہ کے نبی کی طرح تربیداری کی ضروری ہے انہا کار من قوم ان کافر قیل انہا بخل صرحا اس سے کہا گیا داخل ہو جائے یہ صرحا محل میں محل تھا سلیمان علیہ السلام بظاہر شیشہ ہے لیکن بظاہر پانی ہے لگ رہا کہ پانی بہا رہا ہے اور ہے وہ شیشہ اصل میں اس میں ایک اور حکمت ہے یہ جو دنیا دار دنیا ہے یہ آپ کا علم تقویٰ اللہیت خشیت سے نہیں متاثر ہوگا انہیں اسی سے تاثر نہیں ملے گا کہ فلانی مسجد کچھی مسجد ہے لیکن بہت ایمان ہے وہی بہت اچھی پڑھی پڑھائی اس میں سنائی گئے ہو اور صحیح سنت حدیث قرآن حدیث ہی سمجھ آتی بندے بڑے نیک ہیں ہم کے پاس ہی رہنے والے امام صاحب نانے صاحب مقتدی بڑے اچھے ہیں لیکن نہیں نظر آتی کہ نہیں یہ اچھی ٹائلیں ہیں یعنی بڑا اچھا نظام بڑا بہترین سیلنگ اور بڑے بڑے ایسی یہ چیزیں متاثر کرتی ہیں انہیں دنیا متاثر کرتی ہیں ان کو ان کے خدا جب دکھائے جاتے ہیں متاثر ہوتے ہیں خدائی کی بات ہے ان کے ذہن میں خدائی خدا کی نہیں مال کی خدائی ہے بس وہ یہ مال ہی پھر متاثر کرتا ہے دنیا دار کو دنیا متاثر کرتی ہے اور دیندار کو دین متاثر کرتا ہے اس کے سامنے ساری دنیا رکھتے ہیں اسے نہیں متاثر ہوگا کسی میں تقوی ایمان نظر آگے بڑا اس سے متاثر ہو جائے گا علم متاثر کر دے گا خشیت متاثر کر دے گی
اس انسان کا. پھر وہ بادشاہ ہے، بلقیس ملکہ ہے، اور یہاں امام اسلام نے دنیا دکھائی ہے تو اس سے متاثر بہت زیادہ ہوئی. پہلے وہ اپنی طاقت دکھائی ہے کہ تیرا تخت یہاں سیکنڈ میں پہنچایا، اب محل دکھایا گیا چمکتا دمکتا. اسی بنا پر بنومے کے خلیفہ نیک آدمی تھا، اس نے بہت بڑی آبادی جو مسلمانوں کی تھی خاص پر مساجد چار کے سارے چینج کر دی تعلیم کو آ گیا. پھر جب دیکھا کہ کافر آئے بڑے متاثر ہوئے، کہا نہیں یہ ٹھیک ہے، ان لوگوں کے لیے ٹھیک ہے جسے رہنے دی جائے. پھر کہا گیا وصول خود سر ہاں داخل ہو جائیے اس محل میں. اصل فلما رات ہو جمال اسلام نے کہا فلما رات ہو، جب دیکھا اس محل کو نیچے پانی کا قطرہ ہے، آصفہ ترون جب اسے خیال کیا موج اور پانی نیچے فرش پر چلنے لگی، سمجھا کہ یہ تو پانی ہے. وہ کشفت آن ساقا اور اپنے سار اور بلکی سے کپڑا ہٹایا، ہوتا ہے جب پانی میں گزرنے لگتے ہیں تو پانی سے اور اپنا کپڑا تھوڑا اوپر کر دیتے ہیں. یہ کچھ کیا، یہ بھی اس کی بیوقوفی تھی کہیں، پھر بھی عورت ہے نا، کمزوریاں رہتی ہیں انسان میں. اور اس سے زیادہ یہ کہ دنیا دار نے خاتون پر بڑی فراست والی ہوتی ہے، اب کپڑا بچا رہی ہے اور حیا کو بیچ رہی ہے، مقصد یہ ہے کہ دے گا شفت انصاف ہے، گرا ہوا کپڑا ہو یا پھر گیا ہو، حیا بڑی چیز ہے، اسے سنبھال. یہاں کہو کہتے ہیں دنیا بچے، کپڑے بچے، فیشن کا خراب ہو، سرخی پاؤڈر کریم نہ جائے، بڑے وضو تھوڑا خراب ہو جائے، اس سے نہیں، دین کو بچے اس کو ترجیح دیں. وہ شفت انصاف ہے یا اور ہٹایا کپڑا اپنے سار سے. قال کہیں نو سلام اور قال کہنے لگے تمہارے علیہ السلام، یہاں پھر لوگوں نے بڑا کچھ کہا جو کہنے کا نہیں ہے کہ جی یہ حسن دیکھنے کے لیے کیا اور یہ کیا وہ کیا. جمال علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، ایسی باتیں کرنا مناسب نہیں ہے، جب دھیان ہی بنا لیا. قال کائن اوسرہ ممرد، کہ بے شک یہ محل ہے ممرد بنایا گیا ہے قواریر شیشے سے، شیشے اس کو شیشے سے بنایا گیا ہے. اس زمانے میں کہتے ہیں نا قرآن نے ترقی کی بناوٹ سنگار محلہ ہر چیز میں وہ زاویہ پیش کی تو کوئی نہیں لازمی، شیشے کا ایسا محل آج کی دنیا میں نہیں ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیوار ہے اور بعد سارا شیشہ لگا رہے ہیں، یہ تو ہے، لیکن ٹوٹل بلڈنگ ہی شیشے کی بنی ہے یہ نہیں ہے. قرآن نے تصور پیش کیا قالت کہا رب نے میرے رب نے ظلم تو نفسی، بے شک میں نے ظلم کیا خود پر. اسلم تو میں سلیمان، میں اسلام لائی سلیمان کے ساتھ دل لائے اللہ کی خاطر اللہ پر رب العالمین جو رب ہے تمام جانوں کا. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ، ہم نے بھیجا ثمود کی طرف اقام کے بھائی صالح، انا عبد اللہ کے بندگی کرو اللہ کی، فیضا ہوں فریقان یختصمون، اچانک ہم سے دو گروہ فریقان یختصمون جھگڑنے لگے، ایک ماننے والا اور ایک نہ ماننے والا. قال کہا یا قوم اقام لم تستعجلونا، کیوں تم جلدی طلب کرتے ہو بالسیئات، اس برائی بدی عذاب کو، قبل الحسنات نیکی ایمان ان سے پہلے. پر ایمان لاؤ دین دنیا نہ ملی پھر بندہ کفر عذاب کو مانگے، پہلے اللہ سے رحمت ہے مانگو نہ ملا پھر عذاب کو مانگو، نہیں کہ پہلے عذاب کی تلاشی. لولا تستغفرون اللہ، تم کیوں بخشش نہیں مانگتے اللہ رب العالمین سے، لعلکم ترحمون، شاید کہ تم رحم کیے جاؤ، استغفار کرو، مجھ سے مانگو. نبی اچھی بات کر رہا ہے، عذاب بھی ضرور چاہیے تمہیں، عذاب کی وقت اللہ سے رحم کو نہیں مانگو، اللہ کے پاس رحم بھی ہے عذاب بھی ہے، تو عذاب کیوں رحم مانگو، اللہ کے پاس دین دنیا دونوں ہے دونوں مانگو، دنیا کیوں مانگنی ہے. اب تیرنا بکا، انہوں نے کہا تیرنا بکا، ہم بدشگونی لیتے ہیں تجھ سے، اب امام ماں کا اور ان سے جو تیرے ساتھ ہیں، ہم بدشگونی پکڑتے ہیں تجھ سے تیرے ساتھیوں سے. مانا یہ کہ جب سے آپ آئے ہیں اور آپ کے ساتھ ہی بس ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہیں، پیچھے ہم تفصیل بیان کر چکے ہیں اللہ کی طرف سے، یہ بدشگونیاں نہیں ہوتی بلکہ ایک قوم کو اللہ چھوڑی رکھتے ہیں جب تک نبی نہیں آتا، وہاں کو نہ مالی نہ آتا نہ ماسا رسول. پھر جب نبی آ جاتا ہے پھر وہ چھوڑ کے یہاں ان کے ختم ہو جاتے ہیں، پھر کیا ہوتا ہے، جب ایمان لائیں گے ترقی کریں گے، اور اگر ایمان نہیں لائیں گے تو اللہ پھر وہ تین کاموں میں سے ایک کام شروع کر دیں گے، کیا پہلے اللہ عذاب دینے لگیں گے، عذاب سے اگر یہ سدھر جائے تو ٹھیک توبہ کریں، چھوٹا عذاب، نہیں تو پھر بعض اوقات اللہ آسانی ہے رحمتیں دینے لگے، ہو سکتا ہے کس طرح احساس پیدا کرے کہ اللہ نے نعمتیں دیں ہم گناہ گار گناہ کیے جا رہے ہیں، اس سے بھی کیا ہوتا ہے پھر ان کی طرف پکے ہی ختم کر دیتے ہیں. تو یہ جب نبی آیا اور یہ سیرے نہ ہوئے ہیں پر آزمائشیں آنے لگی، کہنے لگے جب سے آپ آئے ہیں ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہیں، تجھ میں نحوست ہے اور بدشگونیاں ان سے لینا شروع کر دیا کرتے ہیں.
قالوا كما يطيرنا بك مرسلون الى الدنيا تسيء الظن وقتل ساعتين وسيء تقريبا سيء نوسات مسيئة تكليفة عليها قال طائركم عند الله نبيك طائركم عند الله تمہارے بدشکونی اللہ کے پاس آیا ہے بدشکونی وغیرہ وغیرہ نہیں ہے تم اعمال کے برے ہو اس کی سزا اللہ تمہیں دے رہا ہے اور یہ بھی ہے کہ تم بدشکونی لے رہے ہو اللہ نے لکھ لیا حساب و کتاب کریں گے یہ پہلا معنی زیادہ ظاہر ہے بدشکونی تمہاری بدشکونی یہ اللہ کے پاس ہے یعنی اللہ نے جو بظاہر بدشکونی والی حالت اللہ نے مسلط کی تمہارے اعمال کی وجہ سے ورن تم قوم تفتنون بلکہ تم قوم تفتنون فتنے میں ڈالی گئی آزمائش میں ڈالی گئی قوم اللہ تمہیں آزما رہے ہیں مصیبت زدہ کر رہے ہیں تاکہ تم اللہ کی طرف رجوع کرو وکان فی المدینہ تسعۃ رات اور تھا شہر میں تھے شہر میں تسعۃ رات کی تسعۃ رات سات جماعت نو جماعت ہیں سات بڑے ہیں سرغنے ہیں بڑے ہیں یہ آپ یسجدون فی الارض میں جو فساد کرتے تھے زمین میں ولا یشرکون اشرا نہیں کرتے فساد کذلک جعلنا فی کل قرية کابر مجرم ولا یشرکون قالوا تقاسموا بالله انہوں نے کہا تقاسموا بالله انہوں نے آپس میں قسمیں کھائی معاہدہ کیا لنبیتنہ یہ کہا لنبیتنہ کہ ضرور ہم رات کو اس پر حملہ کریں گے نبی پر واہل اس کے اہل پر بھی ثم نقول ان لولی پھر ہم کہیں گے اس کے وارثوں سے ولیوں سے ما شہیدنا مالک ہے وہی بات ہے کہ اللہ نبی کو تکلیف کون دیا کرتے ہیں تاکہ بچھڑ نہ سکے شکر ختم کر دیں گے اور پھر کہہ دیں گے ما شہیدنا مالک ہے ہم اس کی ہلاکت کی جگہ اور اس کی ہلاکت کو حاضر نہ تھے ہمیں نہیں خبر کس نے مارا ہے وَإِنَّا لَصَادِقُونَ اور بے شک ہم سچے ہیں سارے سلام کے قوم مکروں مکرم مکرنا مکرا انہوں نے بھی تدبیر چلی اور ہم نے بھی چلی اور بھی اپنا کر رہے ہیں اور ہم اپنا اوم نا شرون اور شکر نہیں خبر دیکھیں خود اپنی خبر ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور یہ بندہ بھول جاتا ہے کہ اللہ بھی لگے ہیں وہ بھی کر رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں انسان اپنی سوچ رہا ہوتا ہے جی میں یہ کر دوں گا پھر یہ پھر یہ اور پھر ہوتا ہوگا جو اللہ نے سوچا ہوتا ہے اللہ نے کیا ہوتا ہے مثلا سورہ قلم آپ پڑھیں گے باپ بہت ہوا اچھا آدمی تھا بیٹوں نے کہا یار ہمیشہ یہ غریبوں مسکینوں کو دین کیا کرتا تھا اب ہمارے خرچے زیادہ ہیں باپ پھل لیں گے کاٹیں گے چھپ کر رات کو جائیں گے کسی اللہ فرن حلی و مالک مسکین کوئی مسکین نہ آئے یہ یہ تدبیر کر رہے ہیں اور وہاں اللہ اپنی کر رہا ہے صبح کر کے نکلتے ہیں رات کو چھپ چھپ کر جاتے ہیں نہ اللہ لوگ راستہ بھول دیا جگہ ہے ہی پھر یاد ہے نہیں جگہ تو وہی اللہ کے عذاب نے کام ختم کر دیا اور ہمیں سزا بھی دی یہ ہے انہوں نے مکر کیا اور اللہ نے بھی قوم لاشعور خبر نہ تھی بندہ مارنے کیا ہوتا ہے اور مر کر آ جاتا ہے اللہ کی تدبیر چلی ہوتی ہے ذلیل کرنے نکلا ہوتا ہے اور خود ذلیل ہو جاتا ہے من وقع من حفر لاخی قبر من وقع فيها جو کسی کے لیے گا گڑھ کھودے گا اللہ اسے اس میں ڈال دیں گے گرا دیں گے اور ہے کوئی مقصد صحیح ہو الا بہن پوری تدبیر بندے کو خود پھسا دیا اور نہ شروع سوند کے مکان کو تو کے فساد دیکھیں کیا انجام ہے تدبیروں کا انا در مرنا مقوم اجمعین ہم نے ہلاک کیا ہے لکھوں کو اجمعین تمام کے تمام وہ تباہ ہو گئے فصل کے بیوتوں اب یہ واقعہ پہلے بھی بیان ہوئے ہیں یار جدید انداز سے ہر واقعہ جدید انداز سے دوسری جگہ یہ واقعہ اس قصے کے ساتھ نہیں ہے کہ لوگوں نے ان کو مارنے کی سوچی فدل کا بلو تم خاویتن یہ ہے ان کے گھر خاویتن ساکتا گرے ہوئے گھر اللہ نے تباہ کر دی اور خالی کا مارا خالی بھی کیا گیا جائے گئے امام ظلم و نظلم کی اس کی وجہ سے اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمِ عَلَمُونَ جب اس میں نشانی اس قوم کے لیے جو جانتی ہو اس میں نشانی ہے جاننے والوں کے لیے کہ اللہ کے خلاف اللہ کے دین کے خلاف نبی کے خلاف حق کے خلاف اور دین کے خلاف وحی کے خلاف تدبیر نہ چلی جائے اگر نہ یہ ہوگا اپنا گھر اجڑ جائے گا تو دیکھ لیجیے جنہوں نے بھی دین کے خلاف جو چیز چلی ہے اللہ نے اپنے گھر کے اندر ایسے مسائل پیدا کر دیے ہیں کہ منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے وانجینا الذین آمنوا ہم نے بچا دیا ان کو جو ایمان لے وکانوا یتقون اور تقوی اختیار کیا کرتے تھے ولوط نے قال لقوم علیہ السلام جب کہا اپنی قوم سے اتاتون الفاحشة کیا تم آتے ہو فحاشی اور یعنی کو وانتم تبصرون اور دیکھتے ہو سب کچھ سامنے چھپ کر بھی نہیں ہے
الاعلام ہوتا ہے تو دوسرا معنی ہے کہ تم بصیرت والے ہو جانتے سمجھتے ہو پھر بھی ایسے بہودہ کام جو عقل مقصد کے خلاف ہے انکم لتاتون الرجال اسی طرح اس کے انجام کی طرف اشارہ ہے کہ انجام تو بدعی ہے انکم لتاتون الرجال کیا تم آتے ہو مردوں کے پاس شہوت ہے خیر کے لیے نہیں بلکہ شہوت کو پورا کرنے کے لیے ہم جس پرستی من دون النساء عورتوں کو چھوڑ کر فرق تو قوم تجہلون بلکہ تم قوم ہو جاہل ہو یہ جہالت ہے یعنی ہم نے کل بھی بات کی تھی زنا بدکاری بھی جرم ہے لیکن کچھ تو انسانیت ہے اس میں یہ تو بالکل انسانیت کے خلاف ہے فما کان جواب قومی بس نہ تھا جواب تم قوم کا الا مگر ان قال تو انہوں نے کہا اخرجوا رلوت من قريتكم یہ ہوتا ہے نبی بیچارہ اور نبی کا صحیح وارث وہی کی اچھی بات بتاتا ہے اور لوگوں کو یہ نہیں برداشت ہوتا ہے اور باتیں شروع کرتے تو یہ بڑے پاک بات ہے ما كان جواب قوم الا ان قالوا اخرجوا آل لوط من قريتكم نکالو آل لوط کو اپنی بستی سے یہاں سے چھپی دو ختم کرو جلا وطن کرو انہوں مناسب تطہرون بے شک یہ لوگ پاک پاس بنے پھرتے ہیں تطہر میں تکبر کا معنی ہے معنی ہے کہ اے من خام خاص یا بس ہی اپنے آپ کو بڑا پاک پاس شروع کرتے ہیں ہے رہے نہیں تطہرون فنجینا مکان نجات دیوار کہلو اللہ مراتوں مگر سوائے ان کی بیوی کے انہیں نجات ملی اہل کو ملی بیوی کو نہ مل سکتی یہ کافرہ تھی قدرنا میں سے اشارہ ہے وہی جو مسلم کے بھی صاحب نے پڑھی منبر تو بھی احمد مسلم بھی نسک ہو جب بندے کا عمل ٹھیک نہ ہو جتنے مرضی حسم و نسم ہو جائیں جتنی مرضی نسبتیں ہو جائیں نجات نہیں ملے گا بیوی بیوی سے کوئی بھی تعلق کسی انسان کا نہیں ہو سکتا وہ روز تعلق تھا ان کا مراد ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر اپنا لعاب آٹے کے اندر خدیبے کے موقع میں ڈال دیتے ہیں تو وہ دس بندوں کا یا دو چار بندوں کا کھانا جو ہے وہ 1400 کو کافی ہو جاتا ہے نبی اتنا مبارک انسان اور یہاں بیوی سے اس سے وہ آگے کا تعلق ہے لیکن کافر ہے تو نجات نہیں مل سکتی قدر نام الغابر ہم نے کر دیا تھا تقدیر میں اس کے فیصلہ لکھ دیا تھا اس کے کرتوت اور اعمال کی بنا ہم نے کر دیا تھا من الغابری پیچھے رہ جانے والا امترنا علیہ مطرہ ہم نے بارش برسائی اوپر بارش پتھوں کی بارش برسی ہے نا لوط علیہ السلام کی قوم پر فسا مطر المنظرین بس بری تھی بارش منظرین ڈرائے گئے لوگوں کی اشارہ ہے اس قوم کو بھی ڈرایا جائے گا نبی ڈرائے گا عذابوں وغیرہ وغیرہ سے اور نبی والے انبیاء ڈرائیں گے قرآن ڈرائے گا انگلش ڈرائے گی اور پھر بھی وہ برے رہیں گے پھر بڑی بری بارشیں پر برستی ہیں پھر عذاب الہی آیا کرتے ہیں الحمدللہ کہہ دیجئے الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے اللہ عذاب بھی دیں تب بھی الحمدللہ کسی کو فالتو عذاب بے وجہ عذاب نہیں دیں اس کے الحمدللہ وسلام على عباده الذين اصطفى اور سلام اللہ کے ان بندوں پر جو چن لیے ہوئے اللہ کے نئے بندوں پر سلام جو بھی اللہ کے نئے اللہ کے کہتے ہیں تعلق اللہ ہوا نا اللہ کیا یہ سوال ہے اور بہت پیارا جملہ ہے بریکٹ کے اندر رکھا گیا لکھنے لکھانے اور سمجھنے سمجھانے کا جملہ ہے پڑھنے پڑھانے کا اللہ خیر کیا اللہ رب العالمین بہتر ہے اعلیٰ ہے اما یا وہ مشرکون جسے یہ اللہ کا شریک بناتے ہیں یہ اللہ عظیم یہ بہتر ہے کہ انہوں نے پھر جو اپنے دربار مزار پیر مرشد بت حجر شجر تراش رکھا یہ نام نہار خدا یہ بہتر ہے اللہ یا اللہ جواب نہیں دیا گیا مجھے یہ کہ اس سوال کو جواب چاہیے ہی نہیں یار بتا ہی جانتا ہے کہ اللہ ہی بہتر ہے ان کی کیا نسبت ہوتی ہے اللہ خیر ہم آئے اسی دے بل اللہ خیر اکرم اجل اللہ ہی بہتر وہی اعلیٰ وہی عزت دار وہی سب کچھ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم تمہارے نام کا ثواب رحیم کل انشاءاللہ کوشش کریں گے